حضرت خلیفہ المسیح الاول حضرت الحاجی حکیم مولوی نور الدین صاحب رضی اللہ عنہ اپنے ایک سفر کا واقعہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں میرا ایک بھتیجا تھا اس کا نام شہ سوار تھا میں اس کو ہمراہ لے کر جموں کے ارادے سے گھر سے نکلا میرے پاس ایک پیسہ بھی نہ تھا میں نے ارادہ کیا کہ بیوی سے کچھ روپیہ قرض لے لوں لیکن طبیعت نے مذائقہ کیا اور ویسے ہی چل دیا ہم دونوں گھوڑوں پر سوار تھے شہر سے باہر ایک آدمی نے مجھے ایک روپیہ اور کچھ بتاشے دیے ایک اور آدمی نے ایک اٹھنی دی تین چار کوس چل کر سڑک کے کنارے آوان نام ایک گاؤں کے قریب پہنچے تو لڑکے نے مجھ سے کہا کہ بتاشے ہمارے پاس ہیں گرمی ہے اگر آپ فرمائیں تو میں یہاں کنویں پر جا کر پانی پی لوں چنانچہ وہ لڑکا تھوڑی دور جا کر پھر واپس ہوا اور مجھ سے کہا کہ آپ بھی آ جائیں ہم دونوں اس گاؤں میں پہنچے لڑکے نے لوٹا کھولنا چاہا لیکن کنویں والے نے کہا کہ ذرا آپ ٹھہر جائیں خیر ہم بیٹھ گئے میں نے اس سے پوچھا کہ ٹھہرانے کی وجہ کیا ہے اس نے کہا کہ گاؤں کے نمبردار نے دور سے آپ کو دیکھا تھا وہ دودھ لینے کے واسطے گیا ہے تھوڑے ہی وقفے میں نمبردار آیا اور اس نے ایک روپیہ مجھ کو نظر دیا اس کا بیٹا کبھی میرے پاس علاج کے واسطے آیا تھا اور اچھا ہو گیا تھا خیر ہم نے دودھ پیا جب اٹھنے لگے تو اس نمبردار نے کہا کہ آپ ذرا ٹھہر جائیں غرض تھوڑی دیر میں وہاں کی مسجد کا ملا آیا اور اس نے ایک روپیہ دیا چونکہ وہ غریب حالت میں تھا میں نے اس سے روپیہ لینا پسند نہ کیا اس عرصے میں گاؤں کے اور بھی بہت سے لوگ جمع ہو گئے جب میں نے روپیہ واپس کرنا چاہا تو سب نے یک زبان ہو کر کہا کہ یہ روپیہ تو ضرور لے لیں آپ ہرگز واپس نہ کریں میں نے سبب پوچھا تو کہا کہ یہ شخص بہت دنوں سے بیمار تھا اور اس نے آپ سے بذریعہ ڈاک جموں سے دوا منگوائی تھی یہ اس کے استعمال سے اچھا ہو گیا ہم سب کہتے تھے کہ تو نے دوا مفت منگوائی اور کوئی شکریہ بھی ادا نہیں کیا اس نے کہا کہ اگر نور یہاں ہمارے گاؤں میں آئے تو روپیہ دے دوں گا یہ کبھی روپیہ دینے والا نہیں آج اتفاق سے ہی یہ قابو چڑھا ہے اب آپ اس سے روپیہ لے ہی لیں عجیب بات ہے کہ میں اس سے پیشتر کبھی اس گاؤں میں نہیں گیا تھا حالانکہ ہمارے شہر سے صرف ساڑھے چار میل کے فاصلے پر ہوگا اور نہ اس کے بعد کبھی وہاں جانے کا اتفاق ہوا اب میرے پاس ساڑھے تین روپے ہو گئے غرض ہم ریل کے کنارے پر پہنچے اسٹیشن پر پہنچ کر میرے دل میں خیال آیا کہ اس لڑکے کو لاہور دکھا دیں میں نے اسٹیشن پر دیکھا کہ لاہور تک کا دو آدمیوں کا تھرڈ کلاس کا کرایہ تین روپے ہے ہم نے دو ٹکٹ تھرڈ کلاس کے لیے اور لاہور پہنچ گئے آٹھ آنے ہمارے پاس باقی تھے اسٹیشن پر اترے ایک گاڑی بان نے کہا کہ سوار ہو جاؤ ہم نے کہا انارکلی میں شیخ رحیم بخش کی کوٹھی پر اترنا ہے کیا لوگے اس نے کہا کہ ایک روپیہ سے کم نہ لوں گا ہم نے کہا کہ ہمارے پاس تو ایک اٹھنی ہے چاہو تو لے لو اس نے ہنس کر اٹھنی لے لی اور شیخ صاحب کے مکان پر ہم کو پہنچا دیا کچھ دن لاہور رہنے کے بعد جب چلنے لگے تو شیخ صاحب نے اپنی گاڑی میرے لیے منگوا دی اور آہستہ سے میرے کان میں کہا کہ ہمارے نوکر کو آپ انعام نہ دیں اسٹیشن پر مجھے یقین تھا کہ میں ابھی کی گاڑی میں جاؤں گا پیسہ تو پاس ایک بھی نہ تھا لیکن یقین ایسا کامل تھا کہ اس میں ذرا بھی تزلزل نہ تھا میرے کھڑے کھڑے ٹکٹ تقسیم ہونے شروع ہوئے اور دیکھتے ہی دیکھتے بند ہو گئے ٹرین بھی آئی مسافر بھی سوار ہو گئے اندر جانے کا دروازہ بھی بند کیا گیا انجن نے روانگی کی سیٹی دی اس وقت بھی مجھ کو یقین تھا کہ اسی گاڑی میں جاؤں گا جب بالکل گاڑی چلنے ہی کو تھی تو ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ نور دین نور دین پکارتا ہوا دور تک چلا گیا اور گاڑی میں کوئی ایسا واقعہ ہوا کہ وہ چل کر پھر رک گئی وہ شخص پھر واپس آیا اور مجھے دیکھ لیا دیکھتے ہی دوڑتا ہوا اسٹیشن کے کمرے میں گیا وہاں سے تین ٹکٹ لایا ایک اپنا اور دو ہمارے ساتھ ہی ایک سپاہی بھی لایا دروازہ کھلوایا اور ہم تینوں سوار ہوئے ہمارے سوار ہوتے ہی ٹرین چل دی اس نے کہا کہ مجھ کو آپ سے ایک نسخہ لکھوانا ہے میں نے نسخہ لکھ دیا اور پھر ٹکٹوں کو دیکھنے لگا کہ یہ کہاں تک کی ہیں اور کیا کرایا دیا گیا ہے وہ خود ہی فوراں بولا کہ میں ان ٹکٹوں کے دام ہرگز نہ لوں گا میں بھی خاموش ہو گیا ٹکٹ وہیں تک کے تھے جہاں ہم کو جانا تھا یعنی وزیر آباد وہ تو نسخہ لکھوا کر شاہدرہ میں اتر گیا ہم وزیر آباد پہنچے میں نے لڑکے سے کہا کہ بیگ لے کر تم شہر میں سے ہوتے ہوئے سیدھے شہر کی دوسری طرف پہنچو پیچھے پیچھے میں بھی آتا ہوں وزیر آباد سے جموں تک ریل نہ تھی راستے میں ایک شخص ملا اس نے کہا کہ میری ماں بیمار ہے آپ اس کو دیکھ لیں میں نے کہا کہ یہ کوئی علاج کا موقع نہیں مجھ کو جانے کی جلدی ہے اس نے کہا کہ میرا بھائی جو میرے ساتھ ہے یہ آگے اڈے پر جاتا ہے اور یکا کرایا کرتا ہے اتنے میں آپ میری ماں کو دیکھ لیں آپ کو اڈے پر پہنچ کر یکا تیار ملے گا چنانچہ میں نے اس کی ماں کو دیکھا اور نسخہ لکھا جب میں وہاں سے چلا تو اس شخص نے چلتے چلتے میری جیب میں کچھ روپے ڈال دیے جن کو میں نے اڈے پر پہنچنے سے پہلے ہی پہلے جیب میں ہاتھ ڈال کر گن لیا معلوم ہوا کہ دس روپے ہیں اڈے پر پہنچے تو اس کا بھائی اور یکے والا آپس میں جھگڑ رہے تھے یکے والا کہتا تھا کہ دس روپے لوں گا اور وہ کہتا تھا کہ کم میں نے کہا جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں دس روپیہ کرایا ٹھیک ہے